جس دن میں بھی اللہ عز و جل نے اپنے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے رحمت للعالمین ہونے کے تفیل ہمیں اولاد نصیب فرمائی, اس دن کو یاد رکھنا بھی اللہ تعالیٰ کا حکم ہے, کیونکہ اللہ عز و جل فرماتا ہے وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. اے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام, آپ اپنے رب کی نعمتوں کا چرچا کریں, لوگوں کو بتائیں کہ یہ اللہ کی نعمت ہے, فلاں اللہ کی نعمت ہے, فلاں اللہ کی نعمت ہے, اور پھر اللہ عز و جل کی اتنی زیادہ نعمتیں ہیں جن کے بارے اللہ عز و جل خود ہی فرماتا ہے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو, ان کو شمار کرنا چاہو, تم اللہ کی نعمتوں کو گن نہیں سکتے. اتنی زیادہ بے شمار نعمتیں اللہ نے عطا فرمائی, لیکن اتنی زیادہ نعمتیں عطا فرمانے کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ نے کسی نعمت پر یہ نہیں فرمایا کہ فلاں نعمت اللہ نے عطا فرمائی تو تم پر احسان کر دیا, یا فلاں نعمت عطا فرمائی تو احسان کر دیا. حالانکہ ایسا نہیں ہے, لیکن قربان جائے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شان پر, جب اللہ عز و جل نے اپنے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کو اس دنیا میں محفوظ فرمایا تو اللہ تعالیٰ نے پاک کلام کے اندر یہ ذکر فرما دیا لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا. تحقیق اللہ تعالیٰ نے ایمانداروں پر احسان فرما دیا ہے کہ اللہ نے ان میں اپنے عظیم رسول کو محفوظ فرما دیا, سلام کا ذکر فرماتا وَيَوْمَ يَمُوتُ, اور جس دن وہ دنیا سے ظاہری طور پر پردے فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ اس دن پر بھی سلام کا ذکر فرماتا ہے, باقی اس دن پر بھی سلام ہے جس دن میں اللہ کے محبوب بندے دنیا سے ظاہری طور پر پردہ فرماتے ہیں. وَيَوْمَ يُبْعَثُ حَيًّا, اور جس دن اللہ تعالیٰ قیامت والے دن اپنے محبوب بندوں کو دوبارہ اٹھائے گا اللہ تعالیٰ اس دن پر بھی سلام کا ذکر فرماتا. لہذا قرآن پاک کی اس مبارکہ سے ہمیں یہ روزے روشن کی طرح معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ کے محبوب بندے جس دن دنیا پہ تشریف لاتے ہیں اس دن پر بھی سلام ہے, اور جس دن ظاہری طور پر اس دنیا سے پردہ فرماتے ہیں اس دن پر بھی سلام ہے, اور جب کل قیامت والے دن جس دن اٹھیں گے اس دن پر بھی سلام ہے, اللہ کی طرف سے سلام ہے. تو لہذا اس قرآن پاک کی مبارکہ سے معلوم ہوا اللہ کے محبوب بندے دنیا میں ہوں یا دنیا سے ظاہری طور پر پردہ فرمائے یا قیامت والے دن اٹھے, ان کے لیے سلامتی ہی سلامتی. اور اللہ تعالیٰ کے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث سے مبارکہ ہے, حضرت سیدنا لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث مبارکہ کے راوی ہیں, حضرت سیدنا لبابہ رضی اللہ تعالیٰ.